شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد إكبر في الفقيه القيس کلاس میں آپ تمام کا خیر مقدم ہے یہ گھنٹی اصول تفسیر سے متعلق ہے جس کی ابتدائی باتیں اصول تفسیر کی تعریف لوگ بھی ہی اصول تفسیر کا فائدہ غرض غایت مقصد اسی طریقے سے تفسیر کی لغوی و اصطلاحی تعریف تعویل کی لغوی و اصطلاحی تعریف تفسیر اور تعویل میں فرق کیا ہے ان تمام چیزوں کا بیان گزشتہ دروس میں ہو چکا ہے آج کے درسے میں انشاءاللہ دو چیزیں آپ کے سامنے پیش کی جائیں گی ایک ہے اہمیت و تفسیر دوسرا ہے جو کچھ ہم پڑھ چکے ہیں اسی سے متعلق سوالات تفسیر کی کیا اہمیت ہے یہ چیزیں جو سب سے پہلا درس اصول تفسیر سے متعلق ہوا تھا تنحید کے طور پر مقدمہ کے طور پر اس میں بہت ساری باتیں تفسیر کی اہمیت کے حوالے سے آ چکی تھیں لیکن یہ چونکہ ہمارا ایک سلیبس ہے وہ اس ترتیب پر ہم آ رہے ہیں تو اب یہ آج کا جو سبق ہوگا وہ اہمیت تفسیر کے اعتبار سے ہوگا کہ تفسیر کی کیا اہمیت ہے ممکن ہے کچھ چیزیں دوبارہ پیش کی جائیں جو مقدمہ میں یا پہلے درس میں پیش کی جا چکی تھیں دیکھیے قرآن کریم کی تفسیر کا مفہوم جب ہم نے سمجھ لیا کہ تفسیر کی یہ تعریف ہے کہ جس سے قرآن کریم کی آیات کے معنی و مفاہیم کیا ہیں اس کو سمجھا جائے اس کے وسائل کیا ہوں گے ذرائع کیا ہوں گے کن سے مدد لے کر کے ہم قرآن کریم کی آیات کو سمجھ سکتے ہیں جب یہ تمام چیزیں ہم نے جان لیا تو اب یہ بات بالکل واضح ہو گئی ہے کہ اس علم کی بڑی اہمیت ہے کیونکہ قرآن کریم اللہ رب العالمین نے ہمارے لئے نازل فرمایا ہے اور اس لئے نازل فرمایا ہے کہ ہم اس کو پڑھیں اس کو سمجھیں اور اس کو سمجھ کر کے اس کے مطابق اپنی اس دنیاوی زندگی کو گزارنے کی کوشش کریں تاکہ دنیا میں بھی کامیاب ہوں اور آخرت میں بھی سرخروئی حاصل ہو اسی بنیاد پر قرآن کریم اللہ رب العالمین نے جس قرآن کو سمجھنے کی بات چل رہی ہے یا سمجھنے کے لیے علم تفسیر کی بات چل رہی ہے اسی قرآن کریم اللہ رب العالمین نے خود فرمایا افلا قرآن قلو بن قُلُوبٍ اَقْفَالُهَا یہ سورہ محمد کے اعتِ کریمہ ہے اللہ رب بولنا فرماتا ہے کہ وہ لوگ قرآن کریم میں تدبر کیوں نہیں کرتے غور و فکر کیوں نہیں کرتے سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے ام عَلَى قُلُوبٍ اَقْفَالُهَا یا وہ سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن ان کے دلوں پہ تالے پڑ چکے ہیں یعنی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے یہ آیت کریمہ یہ پیغام دیتی ہے کہ قرآن کریم کو سمجھنا ہے جو لوگ نہیں سمجھتے اللہ رب العالمین ان سے کہہ رہا ہے کیوں یہ لوگ نہیں سمجھتے کیوں نہیں غور کرتے قرآن کو سمجھنے کی کوشش کیوں نہیں کرتے ہیں غور و فکر نہیں کر رہے ہیں یا اس پر عمل نہیں کر رہے ہیں اور قرآن کریم کو نہ سمجھنا یا سمجھ کر کوشش نہ کرنا یہ گویا کہ ان کے دلوں میں تالے لگے ہوئے ہیں ان کا دل کام نہیں کر رہا ہے ورنہ قرآن کو سمجھ کر پڑھنا پڑھنے کی کوشش کرنا اس سے ضرور بھی ضرور ہدایت ملنے والی رہنمائی ملنے والی تو یہ آیت کریمہ ہمیں ابھارتی ہے کہ قرآن کریم کو سمجھنا چاہیے اور قرآن کریم میں غور و فکر کرنا چاہیے ایک اور آیت کریمہ جو کہ سورہ سعاد کی ہے اللہ فرماتا ہے كتاب أنزلناه إليك مبارك مبارك ليتدبر آياته وليتذكر أولو الألباب إن آيات کو آپ لوگ نوٹ پہلی سورة محمد کی تھی آیت أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها سورة محمد آیت نمبر بسم جسم اللَّهِ رب العالمين نے ان فرمایا جو قرآن پر غور و فکر نہیں کرتے قرآن پر ایمان نہیں لاتے وجہ کیا ہے کیا وہ قرآن میں غور و فکر نہیں کرتے جب ان سے یہ مطالبہ ہے تو مسلمانوں سے بدرجہ اولا مطالبہ ہے کہ قرآن کریم میں غور و فکر کریں سوچیں دوسری آیت کریمہ ہے یہ سورہ سعود کی ہے آیت نمبر انتیس ٹوینٹی نائن اللہ فرماتا ہے کتاب اللہ الیک مبارکن لیت دبرو آیاتی ہی ولی تدک کرباغ ایک ایسی کتاب انزلّہ کا جس کو ہم نے آپ کی جانب نازل فرمایا ہے مبارکن جو کہ بابرکت ہے لیبرو آیاتی اب یہاں مقصد نزول اللہ رب العالمین لے فرما رہا ہے قرآن کو ہمیں نازل فرمایا بابرکت ہے لیکن کیوں لیبرو آیاتی ہی اس لیے نازل فرمایا ہے تاکہ وہ لوگ یعنی انسان تاکہ انسان اس میں غور و فکر کرے اس لیے یعنی مقصد نزول ہے قرآن کریم کی تفسیر اس کے مفہوم کو سمجھنا لیدرو آیاتی ولیتکرالباب اور پھر جو عقل مند لوگ ہیں جن کو اللہ رب العالمین نے عقل دیا ہے سوچنے سمجھنے کے صلاحیت دیا ہے وہ اس میں غور و فکر کر کے وہ اس سے جو ہے نصیحت حاصل کریں تو یہ دونوں آیاتیں ہم کو بدلاتی ہیں کہ صرف قرآن کریم کی تلاوت کر لینا اتنا ہی کافی نہیں ہے بلکہ قرآن کریم کے نزول کا مقصد جہاں تلاوت ہے وہاں اس سے بڑھ کر ایک چیز اور ہے کہ اس کو سمجھنا ہے سمجھ کر پڑھنا ہے جب یہ اس کو سمجھنا ہے یا دب آیات ہی یا افلاۃ و و قرآن یہ دونوں آیتیں جو ہم پہ ہم کو قرآن میں غور و فکر کی دعوت دے رہی ہیں جس کا مطلب یہ ہے کہ جو قرآن کی تفسیر کا علم ہم حاصل کر رہے ہیں یہ علمی تفسیر کی اہمیت کے طرف اشارہ کرتا ہے کہ اس کا حکم اللہ رب العالمین نے دیا ہے کہ اپنے اپنے اعتبار سے جتنے اللہ رب العالمین نے آپ کی علمی استطاعت دی ہے اس کے اعتبار سے قرآن کریم میں غور و فکر کرتے رہیں اس کی تفسیر حاصل کرتے رہنے, رہنے کی کوشش کریں یہاں ایک بات میں ضمن ذکر کر کے آگے بڑھوں گا وہ یہ ہے کہ غور و فکر کرنا کس اعتبار سے کریں گے جس کا جو علمی مستویٰ ہے اس کے اعتبار سے اس کا الگ الگ حکم میں ایک ہے جو ڈائٹ قرآن کریم کو پڑھتے ہیں اور ان کی نگاہ میں اللہ کے ربی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اور قرآن کی دوسری آیات بھی ان کی نگاہ میں ہیں تو اس لیے وہ ڈائیٹ فوراً اس سے استفادہ کر لیتے ہیں اس کے معنی کی تعین کر لیتے ہیں اس کا معنی کیا ہے لیکن جن کے پاس اتنا علم نہیں ہے تو ان کو دیکھنا پڑے گا مفسرین کی کتابوں کی روشنی میں غور و فکر کرنا پڑے گا اور پھر اس کے بعد جو ہے اس میں یہ دیکھنا پڑے گا کہ جس مفسر کی کتاب ہم اٹھا کے قرآن میں کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں غور و فکر کر رہے ہیں اس مفسر نے کس چیز سے استعلال کیا ہے معنی کے تعین میں یعنی اس آیت کا یہ معنی ہے تو انہوں نے اس معنی کے تعین میں کہاں سے مدد لی ہے کہ یہ معنی ہے کیا اللہ رب العالمین نے دوسرے مقام پر قرآن کریم میں فرمایا ہے یا حدیث رسول میں مٹاء نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تفسیر کی ہے یا پھر صحابہ کرام نے اس تفسیر کو ذکر فرمایا ہے کیونکہ وہی ہمارے لیے خجت ہیں تو اس اعتبار سے ہم کو یہ فیصلہ لینا مطلق طور پر تمام چیزوں سے ہٹ کر کے ولی تدک کر الباب کے اعتبار سے اگر کوئی شخص چاہے کہ ہم عقل مند لوگوں کو اللہ رب العالمین نے اس سے نصیحت حاصل کرنے کا حکم دیا ہے غور و فکر کرنے کو حکم دیا ہے لہذا عقل کے اعتبار سمجھنے کی کوشش کریں تو یہ گمراہی کا راستہ ہوگا یہ گمراہی کا راستہ ہوگا اسی لیے کہا کہ ہر ایک کا سمجھنے کا طریقہ الگ الگ ہوگا جو, جو علماء ہیں جن کے پاس علم قرآن کا اور حدیث کا اسلاف کے اقوال کا تو ان کے لیے آسانی کے ڈائر ور و فکر کرتے ہیں اور پھر ہی معنی متعین کر لیتے ہیں کیونکہ قرآن بھی ان کے سامنے حدیث بھی ان کے سامنے لیکن جن کے پاس اتنا علم نہیں ہے تو ان اصلاف میں جو مفسرین ہیں ان کی کتابوں کو تر کرنا پڑے گا اور کتابوں کے انتخاب میں یہ دیکھنا پڑے گا کہ کس مفسر نے کس ادبار سے معنی کی تعین کرنے کی کوشش کی ہے آ, بات سمجھ میں آ رہی ہے انشاءاللہ تو یہ دونوں آیتیں ہمیں آ, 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 ہمارے سامنے واضح کرتی ہیں کہ تفسیر کی اتنی اہمیت ہے کہ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں اس کا حکم دیا آپ سے اگر سوال کیا جائے کہ کی قرآن کریم کے اعتبار سے قرآن کی تفسیر کی اہمیت بیان کریں تو ہم یہ دونوں آیت پیش کر سکتے ہیں افلا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ اما قلو بن اقفالح محمد کے آیت نمبر چوبیس ہے غالباً چوبیس اور دوسری آیت کریمہ سر سعد کی ہے آیت نمبر انتیس کتاب الیکا مبارک کا مبارکلی برو آیاتی کرلاباب کہ اللہ نے مقصد نزول ذکر فرمایا ہے کہ قرآن کو نازل کرنے کا مقصد اس میں غور و فکر کرنا ہے اس سے نصیحت حاصل کرنا ہے اور جو لوگ اس میں غور و فکر نہیں کرتے نصیحت نہیں حاصل کرتے اللہ ان کے متعلق فرماتا ہے افلاۃبر قرآن وہ لوگ قرآن میں غور و فکر نہیں کرتے ایسی زندگی گزار رہے ہیں قرآن ان کے سامنے موجود ہیں کیا اس میں غور و فکر نہیں کرتے تو کم از کم اس میں غور و فکر کر کے جو ہے وہ سیدھا راستہ پا سکتے ہیں تو یہ دونوں آیت کریمہ اہمیت کے طرف اشارہ کرتی ہیں کہ قرآن کریم میں غور و فکر کرنا اس کی تفسیر کو معلوم کرنا یہ ازہد ضروری ہے اس کے بغیر قرآن کے مقصد نزول پورا نہیں ہونے والا ہے یہاں <سؤال> پر ایک معنی ایک چیز اور ہے کہ کیسے تفسیر کیسے غور و فکر تدبر کیسے کریں گے قرآن کریم میں تدبر کیسے کریں گے ان کے الفاظ میں آیات میں جملے میں کیسے کس لفظ کا کون سا معنی بیٹھ رہا ہے تو اس میں غور و فکر کرنے کا طریقہ کیا ہوگا کہتے ہیں قال ابن شیخلام رحم اللہ نتم رحم اللہ نے تدبر کا مفہوم ذکر کیا ہے یہ قرآن کریم میں تدبر کرنے کا مفہوم کیا ہوتا ہے آپ نے فرمایا وَتَدَبْرُ بِدُونِ مَعَنِيهِ لَا الکلام کوئی بھی کلام ہو کوئی بھی لفظ ہو کوئی بھی جملہ ہو جب تک اس کے معانی کو ہم نہیں جانیں گے تب تک اس میں غور و فکر ہم نہیں کر سکتے ایک موٹی سی مثال میں آپ کو دینا ہاں شکولاسلام تیمی رحم اللہ کا قول ہے وَتَدَبْرُ بدو بِدُونِ میں مَعْنِيهِ لَا يُمْكِن کہ کلام کے اندر غور و فکر کرنا بغیر اس کے معنی کو سمجھے ہوئے ممکن ہے ایک مثال میں آپ کو دوں آپ عربی نہیں جانتے عربی کا ایک ورڈ قرآن کریم میں یا یہیں پر آیا ہے کتاب افلا یتدبرون تدبر آپ کو یہ کا معنی نہیں معلوم ہے اس کی میننگ کیا ہے ڈکشنری کے اعتبار سے آپ کو پتہ نہیں آپ اس میں غور و فکر کیا کریں گے ایک اور لفظ کا مان لیجیے ہے آپ کو نہیں اولائی کا کیا ہے اس میں کیا غور و فکر کریں گے غور و فکر تو اس وقت کیا جاتا ہے جب اس کے متعلق ہمیں کچھ جانکاری ہو تو مسکم کم کے کے اس کی میننگ ہمیں معلوم ہو جب میننگ معلوم ہوتی ہے تب اس کے اعتبار ہم اس میں غور و فکر کرتے ہیں تو کوئی نہ کوئی مفہوم ادا ہوتا ہے جیسے مجھے مراتھی زبان نہیں آتی مراٹھی کا کوئی ایک سینٹنس دے دیا جاؤ ہمیں کہا جائے غور و فکر کیجئے ہم اس پر کچھ بھی نہیں کر سکتے پڑھ نہیں سکتے پڑھ لیے تو اس کی میننگ ہمیں آتی نہیں کیا غور و فکر کریں گے ذہن کہاں چلے گا تو اس کے لئے کم از کم اس کی میننگ معلوم ہونی چاہیے تو فرمایا شیخ الاسلام نتّم رحمہ اللہ نے سب سے پہلی چیز ہے کلام میں تدبر کرنے کے لئے اس کی معنی کو جاننا اس کے مفہوم کو جاننا جب مفہوم کو, جب مفہوم کو جانیں گے تب جو ہے تدبر کر سکتے ہیں پتہ ہی چلا اللہ رب العالمین نے تدبر کرنے کا حکم دیا ہے تو جو بغیر قلام کے معنی کو جانے ہوئے تدبر نہیں ہو سکتا اور تفسیر کا کام ہی یہی ہے کہ قرآن کی میننگ کو مفہوم کو بتلائے قرآن کے معنی و مفہوم کو بدلائے قرآن کریم میں بہت سارے ایسی بہت ساری ایسی آیات ہیں جس کی میننگ ایک معلوم ہے جب جب آپ اس میں غور کرتے جائیں تب تک اس میں نصیحت ملتی چلی جاتی اس کی میننگ کئی بار ہم اس کو پڑھ چکے ہیں عربی زبان بھی اگر آپ کو آتی ہے عربی زبان اس کے مفہوم کو آج سمجھتے ہیں لیکن جتنا غور کرتے جاتے ہیں اتنا جو ہے اللہ رب العالمین کے قدرت کا انکشاف ہوتا رہتا ہے یہ اچھا یہ بھی ہے یہ بھی ہے یہ بھی. جتنا غور کرتے چلے جائیں اتنا تو پتہ یہ چلا غور و فکر کر کے نصیحت وہی حاصل کر سکتا ہے جس کو اس کی تفسیر معلوم اگر تفسیر نہیں معلوم ہے تب پھر وہ غور و فکر نہیں کر سکتا تدبر نہیں کر سکتا اور اللہ رب العالمین نے تدبر کرنے کا حکم میں دیا ہے اور تدبر بغیر قرآن کے معنی مفہوم کے حاصل نہیں ہو سکتا پتا چلا کہ تدبر کرنے کے لیے تفسیر ضروری ہے تدبر کرنے کے لیے غور و فکر کرنے کے لیے تفسیر کی ضرورت ہے یہ ہے محل استدلال ان دونوں آیات سے افلا یتدبرون القرآن یا کتاب الضلح علیہ مبارک مبار اکلیت آیاتی دکر اول الالباب ان دونوں آیت کریمہ سے کیسے ہم استدلال کریں کہ تفسیر کی اہمیت ہے تفسیر کی اہمیت کیسے استلال کریں گے یہ تھوڑی نہ ہوتا ہے کہ اس کی اہمیت میں دو, دو آیت کریمہ ذکر کی گئی ہم بھی ذکر کر دیں ہم کو سمجھانا ہے کہ کیسے اس پر فٹ بیٹھ رہا ہے اس سے کیسے ثابت ہو رہا ہے کہ یہ تفسیر کی اہمیت کی دلالت کر رہی تو ایسے ہی افلا تدبر القرآن تدبر کی بات کہی گئی ہے یا کتاب و ہوئے نہ مبارک اللیت دب آیاتی کہ وہ تدبر کریں اور فکر کریں تو اس سے کہاں ثابت ہو رہا ہے کہ قرآن کی تفسیر کی اہمیت ہے علم تفسیر کی اہمیت ہے وہ اس طریقے سے ثابت ہو رہا ہے کہ غور و فکر بغیر تفسیر کے ہو ہی نہیں سکتا غور و فکر و بغیر تفسیر کے ہو ہی نہیں سکتا جب بغیر تفسیر کے غور و فکر یا تدبر نہیں ہو سکتا تو پتہ چلا جس کا حکم اللہ رب العالمین نے دیا ہے تدبر کا اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ تفسیر حاصل کریں اور اگر تفسیر نہیں حاصل کرتے تو تدبر کا ایک رکھ میں جو اللہ تعالیٰ نے دیا وہ پورا نہیں ہو سکتا اور تدبر بغیر تفسیر کلام کے, کے نہیں ہو سکتا اس لیے یہ ضروری ہے کہ تفسیر سیکھا جائے ان میں تفسیر حاصل کیا جائے اور اگر کوئی نہیں حاصل کرتا تو الب العالمین نے ایک طریقے سے ڈانٹ پلائی ہے کیا فرمایا افلا کیوں نہیں حاصل کرتے کیوں نہیں غور و فکر کرتے یہ انداز افلاد تدبرون قرآن یہ لوگ کیوں نہیں ایک فکر کرتے یہ ایک طریقے سے ڈانٹنے کا انداز ہوتا ہے تو اس طریقے سے اس سے یہ ثابت ہوا کہ بہت اس کی اہمیت ہے بغیر غور و فکر کرے بغیر سوچے سمجھے یوں ہی زندگی گزار دینا قرآن کی سمجھنے کی کوشش نہ کرنا یہ ایک ایسی کوئی ایسی چیز نہیں کہ جس کو حلقے میں لیا جائے بلکہ ہر شخص کو اپنے اپنے استطاعت کے اعتبار سے سمجھنے کی کوشش کرنا چاہیے اور سمجھنے کا طریقہ ہے وہ جو سلف کا طریقہ ہے اس کو سامنے رکھیں سوال یہ پیدا ہوتا ہے اس دن میں نے بھی شروع مقدمے میں بات آئی تھی کہ اگر ہمیں عربی زبان آتی ہے تو کیا صرف عربی زبان سیکھ لینے کی وجہ سے ہمیں تدبر آ جائے گا ہمیں تفسیر آ جائے گی یا اب ہمیں سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے تفسیر کا علم حاصل کرنے کی ضرورت نہیں یہ سوال اسی سوال کا جواب دینے کے لیے صحابہ کرام کی زندگی ہم دیکھیں قرآن کریم کو اللہ رب العالمین نے عربی زبان میں نازل فرمایا اور عربی زبان کے سب سے بڑے ماہر فصیح اور بلی سب سے اچھی عربی جو تھی وہ قریش کی تھی قرآن کو عربی زبان میں اور اس قبیلے کے اندر جہاں عربی سب سے اچھی بولی جاتی تھی ان کے اندر نازل ہو رہی ہے اور صحابہ کرام جو ایمان اللہ وہ جو قرآن کریم کو پڑھتے ہیں عربی جاننے کے باوجود انہی کے زبان میں قرآن نازل ہوا ہے اور وہ عربی کے ماہر بھی ہیں اس کے باوجود ان کو اس کے مفہوم کے تعین کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے رجوع ہونا پڑتا ہے پتہ یہ چلا کہ صرف عربی زبان سیکھ لینے سے آپ تفسیر نہیں کر سکتے اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ آج کے دور میں عربی آپ کو آتی ہے عربی گرامر آپ کو آتی ہے سب کچھ آ رہا ہے لیکن قرآن کریم کی تفسیر کے لیے اس میں تدبر و غور کرنے کے لیے جب تفسیر کی طرف جائیں گے تو اس کے لیے قرآن خود یا پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حادث مبارکہ یا پھر صلف صلف صالحین کے اقوال اور تفسیر کی جانب وجوہ کرنا ضروری ہے یہ بات کیوں کہہ رہا ہوں کہ آج اگر کسی کو عربی زبان آتی ہے اور اچھی عربی بولنا جانتے ہیں گرامر ان کی اچھی ہے آج بھی قریش کا کوئی ماہر زبان ہو عربی کا ماہر ہو اس کے لیے بھی آج بھی یہی ضروری ہے کہ قرآن کریم پیار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حادیث سلف کے احادیث اور صلف کے اقوال جو تفسیر سے متعلق ہیں وہ سامنے رکھنا ضروری کسی کا نام علم میں تفسیر ہے کہ آپ کو آج بھی عربی زبان سیکھنے کے باوجود علم تفسیر حاصل کرنے کی ضرورت پیش آئے گی کیوں ایسا ہے اس وجہ سے کہ صحابہ اکرام عربی کے ماہر تھے قرآن کی زبان میں عربی کا نزول ہوا ہے قرآن کا نزول ہوا ہے وہ قرآن کے ہر لفظ کو سمجھ رہے ہیں اس کے معنی کو سمجھ رہے ہیں لیکن اس کے باوجود قرآن پڑھتے تھے پڑھنے کے بعد جو نہیں سمجھ میں آتا آپس میں پہلے ڈسکس کرتے تھے اور پھر پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جی خدمت میں پیش کر دیتے تھے آخر عربی زبان جاننے کے باوجود نبی کی خدمت میں جانے کی ضرورت کیوں جیسے لوگ کہتے ہیں نا کہ ہمیں عربی آتی ہے ہم سمجھ سکتے ہیں ڈائریکٹ ان میں تفصیل حاصل کرنے کی ضرورت نہیں اس کے اصول زوابی سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے جیسا کہ کوئی اور ٹیکسٹ بک ہو آ, انگلش کی ہو یا کسی اور زبان کی ہو تو اس میں جو بھی پیغام ہے ہم, ہم کو عربی آتی ہے ہم سمجھتے چلے جاتے ہیں ہم کو اردو آتی ہے اردو میں کوئی پیغام کوئی کتاب ہے اور اس میں کوئی مفہوم ہے اس کو ہم سمجھتے چلے جاتے ہیں لیکن یہ نہیں کہا جا سکتا کہ جو ہے تفسیر کو بغیر علم تفسیر حاصل کیے سمجھا جا سکتے ہیں حالانکہ آپ کو عربی آتی ہے یہ ویسے ہی ہے جیسا کہ اردو زبان میں سائنس کی کتاب ہو ہمیں زبان آتی ہے اور اس میں ہر لفظ کی میننگ آ رہی ہے اگر نہیں آتی ڈکشنری سے بھی دیکھ لیتے ہیں اردو زبان کے جو گرامر ہے وہ بھی ہمیں آ رہا ہے لیکن اس کے باوجود علم سائنس سمجھنے کے لیے علم سائنس سیکھنا پڑے گا سائنس ایک کوئی مسئلہ ہے اس کو سمجھنے کے لیے علم سائنس سیکھنا پڑے گا اسی طریقے سے قرآن کریم عربی زبان میں عربی ہمیں اچھی طریقے سے آ رہی ہے گرامر سے ہم ایک دم واقف ہیں اور ایک ایک لفظ کی میننگ معلوم ہے اس کے باوجود ہمیں علم تفسیر حاصل کرنا ضروری ہے بغیر ان میں تفسیر حاصل کیے صرف عربی زبان کے مہارت کی وجہ سے آپ قرآن کے صحیح مفہوم نہیں حاصل کر سکتے یا یہ کہہ لیے کہ قرآن میں تدبر نہیں کر سکتے جس کا حکم اللہ رب العالمین نے دیا جب صحابہ کرام کا یہ معاملہ تھا کہ وہ عربی زبان کے ماہر ہونے کے باوجود وہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے علم تفسیر حاصل کیا کرتے تھے تو ہم اور آپ یا آج کا کوئی قریشی بھی ہوگا یا زبان کا ماہر کسی بھی قبیلے کا ہوگا اس کے لیے بدرجہ اولا لازم ہے کہ وہ علم تفسیر حاصل کرے صرف زبان کی وجہ سے وہ قرآن کریم کی تفسیر نہیں کر سکتا یا قرآن میں و تدبر نہیں کر سکتا ہے یہ چند باتیں میں نے بڑے اقتصار کے ساتھ خلاصے کے طور پر پیش کی ہیں کہ اہمیت تفسیر اللہ رب العالمین نے خود تفسیر حاصل کرنے کا علم تفسیر حاصل کرنے کا حکم دیا دلیل افلادر قرآن قلوب نقفہ دوسری آیت کریمہ کتاب اب اللہ مبارک مبارکلی برو آیات ہی ولیت یہ دو آیت کریمہ اس میں اللہ رب العالمین نے تفسیر حاصل کرنے کو حکم دیا استدلال میں کیا کر رہا ہوں یا کیا استدلال کیا گیا ہے کہ یہ دونوں آیت کریمہ علم تفسیر کے حاصل کرنے کی طرف اشارہ کر رہی ہیں اس کی اہمیت بتا بردراط کر کیسے آیت کریمہ میں تدبر کا حکم دیا گیا اور تدبر بغیر کسی لفظ کے معنی کو سمجھے آپ تدبر و غور و فکر نہیں کر سکتے جس کی مثال میں نے آپ کو دیا ہے کہ گرامر جو ہے مراٹھی زبان مجھے دے دیا جائے اور کہا جائے کہ آپ تدبر کیجئے تو میں نہیں کر سکتا کیوں اس کی میننگ ہمیں نہیں معلوم ہے تو آیت کریمہ میں تدبر کا حکم ہے اللہ رب العالمین کی جانب سے نزول مقصد قرآن کا تدبر بتایا گیا ہے کہ تدبر کریں اور نہ کرنے پر اللہ رب العالمین نے ڈانٹ پلائی ہے افلا تدبرون قرآن گویا کہ قرآن میں تدبر کرنا چاہیے اور تدبر بغیر کلام کے معنی کو سمجھے ہوئے نہیں ہو سکتا ہے لہذا پتہ چلا کہ علم تفسیر حاصل کرنے کا حکم اللہ رب العالمین نے دیا ہے یہ ایک چیز دوسری چیز اگر کوئی کسی کے ذہن میں یہ بات ہو کہ ہم کو عربی زبان اچھی طریقے سے آتی ہے تو اب ہمیں مزید علم تفسیر حاصل کرنے کی ضرورت نہیں ہے ہم کو عربی زبان چونکہ آ رہی ہے اس بنیاد پر ہم قرآن میں تدبر کر سکتے ہیں اللہ کے حکم پر عمل کر سکتے ہیں تدبر کرنے کا جو حکم ہے تو ان کا یہ سوچنا غلط ہو جائے گا کیوں اس لیے کہ قریش کی زبان میں قرآن کا نزول ہوا اور قریشی صحابہ کرام قرآن کو پڑھتے تھے اور پڑھنے کے بعد علم تفسیر اعلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حاصل کیا کرتے تھے جب ان کو ان میں حاصل کرنے کی ضرورت پڑتی تھی جبکہ قریشی تھے قریش کی زبان قرآن کا نزول ہوا تھا تو دوسرے اور قبیلے یا دوسری اور زبان کے لوگ جو عربی نہیں جانتے یا کم جانتے ہیں یا بعد میں انہوں نے سیکھا ہے ان کے لیے بدرج اولا لازم ہے کہ قرآن کی تفسیر سیکھیں ان میں حاصل کریں